لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إن رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا، إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. آج کی تراوی میں بحمد اللہ 20واں جز پڑھا گیا، جس میں سورۃ النمل مکمل ہوتی ہے، سورۃ القصص مکمل، اور سورۃ العنکبوت کا نصف حصہ ہے. درس کے لیے میں نے سورۃ القصص کی آیات کا انتخاب کیا ہے. سورۃ قصص قرآن مجید کی ایک ایسی سورت ہے جس کا اکثر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے مختلف گوشوں پر مشتمل ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بہت سارے واقعات جو قرآن میں کہیں اور مذکور نہیں ہے، اس سورۃ القصص کے اندر بیان فرمائے ہیں. اس سورۃ کی تیسری آیت سے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ شروع ہو جاتا ہے. بڑی عبرتیں ہیں، بڑے سبق ہیں، بڑے فوائد ہیں. میں نے جو آیت پڑھی ہے اس کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بچپن سے ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، ہم نے موسیٰ کی ماں کی جانب وحی کی، الہام کیا کہ تم اپنے اس بچے کو دودھ پلاتی رہو. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ، اور جب تمہیں اپنے بچے پر اندیشہ لاحق ہو، خطرہ لاحق ہو، فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، تو اسے دریا میں ڈال دو. وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي، اور ڈرو مت، غم نہ کرو. اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، ہمارا وعدہ ہے کہ تمہارے اس ننھے لاڈلے کو دوبارہ ہم تمہاری گود میں پہنچائیں گے. حضرات، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کی بات ہے، جب فرعون بنو اسرائیل کے بچوں کا قتل عام کر رہا تھا. بنو اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے. بنو اسرائیل میں پیدا ہونے والے ہر بچے تک فرعون کی پولیس پہنچتی تھی، اور بچہ کیا پیدا ہوا اسے قتل کر رہی تھی. تاریخ کا ایک انتہائی تاریخ باب ہے، سیاہ باب ہے، کہ ننھے معصوموں کو ماؤں کی گودوں سے چھینا جاتا اور ماؤں کی آنکھوں کے سامنے انہیں قتل کیا جاتا. کیوں؟ فرعون کا ایک نجومی تھا، وہ جو ستاروں کو دیکھ کر بولنے والے، اس نے فرعون سے یہ کہہ دیا تھا کہ دیکھو، بنو اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے، اس کے ہاتھوں تمہاری حکومت اور سلطنت کا خاتمہ ہونے والا ہے. اور بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ بنو اسرائیل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے یہ پیشن گوئی چلی آ رہی تھی کہ میری نسل میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے، اس کے ہاتھوں وقت کے فرعون کا خاتمہ ہونے والا ہے. بنو اسرائیل میں یہ پیشن گوئی مشہور تھی، اور فرعون کو کسی طرح معلوم ہو گئی. بہرحال سبب یہ تھا، بچوں کا جو قتل عام وہ کر رہا تھا، کہ اسے اندیشہ تھا کہ اس قوم بنو اسرائیل میں کوئی ایسا بچہ اٹھنے والا ہے جس کے ہاتھوں میری حکومت اور سلطنت کو خطرہ ہے. درباریوں سے مشورہ کیا، درباریوں نے کہا بس قتل عام کرو، اس خطرے کو ٹالنے کی شکل یہ ہے ہر پیدا ہونے والے بچے کا قتل کرو. چنانچہ ماؤں کی گودوں سے بچے چھینے جا رہے تھے، قتل کیے جا رہے تھے. ایسے نازک ترین حالات میں موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی، ماں ڈر گئی، بے چین ہو گئی، پتہ نہیں کب فرعون کی پولیس آئے گی، کب میرا بچہ مجھ سے چھینا جائے گا اور میری آنکھوں کے سامنے اسے قتل کیا جائے گا.
اللہ رب العالمین کو اس بچے کی حفاظت مقصود تھی، اس لیے کہ اس بچے کو رسول بنانا تھا، نبی بنانا تھا، پیغمبر بنانا تھا، اور فرعون کے غرور کو اسی بچے کے ذریعے سے کچلنا تھا. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے دل میں الہام کیا، کہا کہ جب تک خطرہ نہیں ہے اپنے پاس رکھو بچے کو، دودھ پلاتی رہو، ہاں جب تمہیں اندیشہ لاحق ہو، خطرہ لاحق ہو، اس بچے کو دریا میں ڈال دینا اور مت ڈرو. دریا میں ڈالنے کے بعد بچہ ڈوب جائے گا، ہلاک ہو جائے، مت ڈرو، غم نہ کرو، ہمارا وعدہ ہے انا رادوہ الیک، اس بچے کو ایک نہ ایک دن دوبارہ تمہاری گود میں ہم لوٹائیں گے. چنانچہ ہوا ایسے کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے جب اپنے بچے پہ خطرہ محسوس کیا، لگا کہ اب تب میں فرعون کی پولیس آنے والی ہے، ایک صندوق لیا، صندوق میں اپنے اس ننھے معصوم بچے کو رکھا اور دریا میں بہا دیا. اللہ اکبر، یہ اللہ کے کام ہیں سب، یہ اللہ کے فیصلے ہیں سب. دریا میں بہا دیا، صندوق بہتا گیا، فرعون کا جو شاہی محل تھا دریا اس کے سامنے سے گزرتا تھا. فرعون شاہی محل میں ہے، فرعون کے درباریوں نے دیکھا کہ دریا میں ایک صندوق بہتا ہوا آ رہا. دیکھو یہ اللہ کی شان ہے، فرعون جس بچے کو ڈھونڈ رہا تھا اور جس بچے کی خاطر بڑوں اسرائیل کے سینکڑوں بچوں کو قتل کر رہا تھا، اللہ نے کہا میں اسے تیرے دربار میں پہنچاؤں گا، تیری نظروں کے سامنے تیرے خرچ پہ پالوں گا اس کو میں. یہ اللہ کی شان ہے، یہ تیرے خرچ پہ پالوں گا، تیری نظروں کے سامنے اس کی پرورش ہوگی، تو پالے گا جس بچے کے ہاتھوں تیری حکومت کا خاتمہ ہونا ہے. بہتا ہوا گیا، صندوق اٹھایا گیا، صندوق کھولا گیا تو دیکھا کہ ایک حسین و جمیل بچہ. ہاں قرآن نے کہا ان فرعون و ہامان و جنودہما کانوا خاطئین، بڑی غلطی کر رہے تھے فرعون اور اس کے فوجی جب اس بچے کو اٹھا رہے تھے. اچھا جیسے ہی اس بچے غیر معمولی بچے کو دیکھا، فرعون کو یقین ہو گیا، یقیناً ہو نہ ہو یہی وہ بچہ ہے جس کے ہاتھوں میری حکومت کا خاتمہ ہونے والا ہے، چلو قتل کرو اس بچے کو. ہاں قتل کرو اس بچے کو. اللہ رب العالمین کی شان ہے، وہ جس کو رکھنا چاہے، وہ جس کو بچانا چاہے، وہ جس کی حفاظت کرنا چاہے، وہ ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے. فرعون قتل کرنا چاہ رہا ہے، درباریوں سے کہہ رہے کہ قتل کرو. آپ کو معلوم ہے تاریخ اگر آپ نے پڑھی ہو، ہر بادشاہ کی ایک کمزوری ہے، ہر بادشاہ کی کمزوری اس کی بیوی، ہر بادشاہ کی کمزوری اس کی بیوی ہوتی ہے. بادشاہ اپنی ملکہ اور اپنی رانی کو کبھی ناراض نہیں کرنا چاہتا، ناخوش نہیں کرنا چاہتا، بلکہ کتنی حکومتیں ایسی ہیں صحیح معنوں میں بادشاہ بس ایک شو پیس ہے، حکومت جو ہے بیگم کی چلتی ہے. فرعون نے کہا لا تقتلو، مت مارو اس بچے کو، عفواً فرعون نے کہا قتل کرو. اللہ رب العالمین نے فرعون کی بیوی کے دل میں اس بچے کی محبت ڈال دی. اب کا اب مار کے دکھا، اب مار کے دکھا. فرعون کہہ رہا قتل کرو، اور ادھر فرعون کی بیوی نے کہا کہ نہیں نہیں مت ماریے اس بچے کو، بڑا حسین و جمیل بچہ لگ رہا ہے، عسا ینفعنا، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ فیوچر میں بہت کام آئے گا ہمارے. او نتخذہ ولدا، اولاد نہیں تھی فرعون کو، کہا کہ کم از کم ایسا اتنا تو ہوگا کہ اس حسین و جمیل بچے کو ہم اپنی اولاد بنا لیں گے، مت ماریے. اب بیوی کے کہنے کے بعد کیا مجال کہ فرعون مارے اس بچے کو. دیکھو کیسے اللہ نے بچا لیا، بیوی کے دل میں محبت ڈال دی، فرعون چاہ کے بھی نہ مار سکا. عسى ينفعنا او نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. واصبح فؤاد ام موسى فارغا، ادھر موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے بہا تو دیا بچے کو، اپنی جگہ بہت بے چین، کرب و علم میں مبتلا. قرآن کہہ رہا ہے انکادت لتبدی بہ لولا اربطنا علی قلبیہ، ہم نے ان کے دل کو وہ ڈھارس بندھائی، وہ تقویت عطا کی،
ان کے دل کو وہ مضبوطی عطا کی کہ جس کے سبب اس راز کو انہوں نے راز رکھا، ورنہ تو کسی ماں کے لیے ممکن نہیں تھا کہ وہ اپنے لاڈیلے کی جدائی پہ اتنا صبر کر سکے جتنا کہ موسیٰ کی ماں نے کیا، قرآن کہتا ہے. اچھا، جب صندوق کو بہایا تھا تو موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے اپنی بیٹی سے کہا تھا جو موسیٰ علیہ السلام کی بہن تھی، قصی ہی، کہا کہ بیٹی دیکھو صندوق کو میں پانی میں بہاؤں گی، تم ذرا ایک کام کرنا، یہ صندوق جو جیسے جیسے جاتا ہے تم بھی اس کے ساتھ ساتھ چلتے رہنا اور دیکھتے رہنا کہ یہ کہاں جاتا ہے. اور داد دینی پڑتی ہے موسیٰ علیہ السلام کی اس بہادر بہن کی جرأت، بہادری، شجاعت. ہاں، ایسے انہوں نے صندوق کے ساتھ سفر طے کیا، کسی کو محسوس بھی نہیں ہوا، ایسے جیسے وہ اپنے طور پہ کہیں جا رہی ہو، صندوق پہ نظر رکھی ہوئی ہے، کنارے کنارے چل رہی ہے. اچھا، ہوا یہ کہ صندوق شاہی محل میں پہنچ گیا، شاہی محل میں بچہ پہنچ گیا. اب اللہ کا وعدہ ہے نا کہ اس بچے کو ہم دوبارہ تمہاری طرف لوٹانے والے ہیں. کیسے اللہ نے وعدہ پورا کیا؟ بچے کو بھوک لگ رہی ہے، رو رہا ہے بھوک سے، کون اس کی بھوک مٹائے؟ دائیاں بلائی جا رہی ہیں. پیشور عورتیں ہوتی تھیں جو لوگوں کے بچوں کو لے کے رضاعت کرتی تھیں، کماتی تھیں، تو مشہور مشہور دائیاں جو مصر میں تھیں بلائی گئیں، اس لیے کہ اس بچے کی محبت ملکہ کے دل میں بیٹھ گئی ہے. ملکہ اس بچے کو بہت چاہنے لگی ہے. اب اس بچے کی تکلیف ملکہ کی تکلیف ہے، دیکھا نہیں جا رہا ملکہ سے اس بچے کا رونا بل ملانا، تو لہٰذا بلائی گئی دودھ پلانے. پیشور جو عورتیں دودھ پلایا کرتی ہیں. مگر تعجب کی بات تو یہ ہے، بچہ بھوک سے رو بھی رہا ہے، اور جب کسی بھی عورت یا دائیہ کے حوالے کیا جاتا ہے کسی کی چھاتی قبول کرنے کو تیار نہیں. بھوک لگ رہی ہے، رو بھی رہا ہے، لیکن کسی کی غذا قبول کرنے کو تیار نہیں، کسی عورت کی غذا قبول کرنے کو تیار نہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر تھی ماں کی طرف لوٹانے کے لیے. قرآن نے کہا وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلِ، وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلِ، ہم نے موسیٰ پر، اس بچے پر، یہ اور ساری جو دودھ پلانے والی دائیات تھی وہ ہم نے حرام کر دی تھی. اسی لیے وہ رو بھی رہا تھا بچہ، اور کسی کی چھاتی کو قبول بھی نہیں کر رہا تھا. اب یہیں سے کیا ہو گئے جانتے ہیں؟ پورے شہر میں خبر مشہور ہو گئی کہ مصر کے شاہی محل میں ایک عجیب و غریب بچہ ہے جو بھوک سے رو بھی رہا ہے، اور جب کوئی کسی بھی عورت کی چھاتی کو قبول بھی نہیں کر رہا ہے. یہیں سے لوگ مشورے دینے کے لیے آنے لگے، مشورے دینے کے لیے آنے لگے. شاہی محل میں داخلے کا راستہ کھلا، اور اسی وقت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو بھی موقع ملا. داد دینی پڑے گی موسیٰ علیہ السلام کی بہن کس بہادر سے، ایک کیوں کہی ہے کہ وہ ایک آکٹنگ کر رہی تھی. محل میں گئی اور جا کے کہنے لگی، جیسے سب لوگ آ کے مشورے دے رہے تھے، یہ بھی گئی اور جا کے کہا کہ دیکھیے میں ایک دائیہ کو جانتی ہوں، بڑی اچھی بڑی ماہر ہے، اور کوئی بھی بچہ جو ہے انکار نہیں کرتا اس کی غذا کو لینے سے. میں امید کرتی ہوں کہ وہ دائیہ ضرور جو ہے، وہ بچہ ضرور اس دائیہ کو قبول کرے گا. کہا کہ ٹھیک ہے لاؤ. فوراً ماں کے پاس گئی، ماں سے کہا کہ امی جان چلیے دربار فرعون سے آپ کو بلاوا آیا ہے، دائیہ کی حیثیت سے بتانا مت. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں گئی، بچہ حوالے کیا گیا، اور جیسے ہی بچے کو انہوں نے گود لیا بچہ چمٹ گیا، اپنی غذا آپ لینے لگا. اللہ اکبر، اپنی غذا آپ لینے لگا. تو طے یہ ہوا، مسئلہ حل ہو گیا. فرعون کی بیوی ملکہ کو بڑا اطمینان ہوا کہ چلو اس روتے بچے کی آخر غذا تو مل گئی. ہوتا ہے یہ ہوا کہ تم اس بچے کو لے جاؤ، پرورش کرو، دودھ پلاتی رہو، ماہانہ تمہیں جو ہے شاہی محل سے، شاہی خزانے سے تمہاری تنخواہ مقرر کر دی جائے گی. اللہ کی قدرت اسے کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں
اپنے بچے کو دودھ پلا رہی تھی، اپنے اور اپنے بچے کے دشمن سے تنخواہ لے رہی تھی. یہ اللہ کی قدرت ہے، یہ اللہ کی شان ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے. یہ اللہ پہ توکل کرو گے، اس کی ذات سے جڑ جاؤ گے، دشمنوں کے نرغے میں تمہیں پالے گا، دشمنوں کے نرغے میں وہ تمہیں عزت و سربلندی عطا کرے گا. یہ اللہ کی شان ہے. یہ سورۃ القصص کی یہ ابتدائی آیتیں. اس کے بعد اللہ تبار مدت رضاعت پوری ہوئی. مدت رضاعت پوری ہونے کے بعد موسیٰ علیہ السلام دوبارہ شاہی محل میں آ گئے، اور شاہی محل میں پھر ان کی زندگی شروع ہوئی. واقعات کا ایک طویل سلسلہ ہے، بڑے اچھے واقعات ہیں جو سورۃ القصص میں ہیں. ترجمے کے ساتھ پڑھیے، بڑے اسباق ہیں، بڑے دروس ہیں، بڑی عبرتیں ہیں. جیسے کہ میں نے کہا سورۃ القصص تقریباً آدھے پارے پر مشتمل ہے، اور اس کا اکثر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات ہے، زندگی پر ہے. یہ کچھ باتیں تھیں جو بچپن کے حوالے سے میں نے سورۃ قصص کی ابتدائی آیتوں کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھی ہیں. اس میں یقیناً میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے سبق ہے، عبرت ہے، درس ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآنی واقعات سے کما حق ہو استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.